تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں ایسی تعریف کے جس کی کوئی انتہا نہ ہو جس کے انعامات کبھی ختم نہ ہو اور جس کی روشنی اور جس کی روشنی اور چمک کبھی ماند نہ پڑے اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں وہ تنہا ہے اس کا کوئی شریک نہیں جس نے بغیر ستونوں کے آسمانوں کو بلند کیا جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی و سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہی رحمت و ہدایت کے ساتھ مبود فرمایا جو روشنی کا منار اور چراغ اور لوگوں کے لیے مشعل راہ تھے اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے آل و اصحاب اور آپ کی تائید و نصرت کرنے والوں پر رحمتوں کا نزول فرمائے ہم دو سلاد کے بعد <تصفح> میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کی اور اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنے کی وصیت کرتا ہوں جسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نجات کا ذریعہ اور مومنوں کے لیے توشہ بنایا ہے اور اسی کے ذریعے عبادت گزاروں کو متقی لوگوں کے مراتی پر فائز کیا ہے جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ تعالیٰ سے ڈرو جیسے اسے ڈرنے کا حق ہے اور تم ہرگز نہ مرو مگر اسار میں کہ تم مسلمان ہو ارشاد باری تعالیٰ ہے اللہ وہ ہے جس نے تمہیں کمزوری سے پیدا کیا پھر کمزوری کے بعد قوت بنائی پھر قوت کے بعد کمزوری اور بڑھاپا بنا دیا وہ پیدا کرتا ہے جو چاہتا ہے اور وہی وہ سب کچھ جاننے والا ہے اور ہر چیز پر قادر ہے یہ آیت کریمہ زندگی کے سفر کو چند بلیگ الفاظ اور گہرے معانی میں بیان کرتی ہے اور تخلیق, تخلیق انسانی کے مراحل کی تصویر کشی کرتی ہے جو بچپن کے اضاف سے شروع ہو کر قوت و طاقت کی طرف بڑھتی ہے پھر دوبارہ کمزوری اور اضاف کی طرف منتقل ہو جاتی ہے جسے بڑھاپے کی سفیدی زینت بخشتی ہے یہ آیت انسانی عقلوں کو جھنجھوڑتی ہے تاکہ انسان اپنی عادضی و بے بسی کو پہچان سکے اور یہ دلوں کو چھوٹی ہے تاکہ انسان ہمیشہ اپنے پروردگار کے سامنے اپنی حاجات پیش کرتا رہے یہ آیت تخلیق انسانی کے مختلف مراحل میں غور و فکر کرنے اور طاقت و کمزوری کے احوال کی تبدیلی کے بارے میں غور و فکر کی دعوت دیتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کے بارے میں تدبر کی طرف بلاتی ہے کہ جو اس سفر حیات کو انتہائی پختگی اور بہترین حکمت عملی سے چلا رہا ہے ہر چیز اسی کے ہاتھ میں ہے ابتدا بھی اسی کی طرف سے ہے اور انتہا بھی اسی کی طرف ہے انسان کا بچپنا کتاب بچپن، انسان کا بچپن کتاب زندگی کا پہلا صفحہ ہے جو بالکل شفافیت و معصومیت اور ایسی کمزوری سے شروع ہوتا ہے جسے اللہ تعالیٰ کی شفقت و مہربانی گھیرے ہوئے ہوتی ہے چھوٹا بچہ اپنی کسی بھی چیز کا مالک نہیں ہوتا اس کے آس پاس کے لوگوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ اس کی محبت و شفقت ودیت کر دیتا ہے اور اسے ایسے ہاتھوں کے سپرد کر دیتا ہے جو اس کا پورا خیال رکھتے ہیں اور اس سے اس سے کی کمزوری کو دور کرتے ہیں یہ ایک عظیم منظر ہوتا ہے جو تدبیر الہی کی عظمت کو آیاں کرتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ اس کمزور بچے کی حفاظت کا بندوبست کر رہا ہوتا ہے اور وہاں سے اس کی مدد فراہم کرتا ہے جس کا اسے علم و ادراک بھی نہیں ہوتا یہ انسان کے لیے ایک دائمی پیغام بھی ہے کہ انسان ہمیشہ اپنے پروردگار کا ہی محتاج ہے زندگی میں کسی بھی وقت وہ اللہ تعالیٰ سے بے نیاز نہیں ہو سکتا انسان اپنی ماں کے پیٹ کی تاریکیوں سے نکلتا ہے انسان اپنی ماں کے پیٹ کی تاریکیوں سے نکلتا ہے اس کے پاس نہ تو علم تھا اور نہ ہی کوئی طاقت مکمل بے بسی اور جہالت میں ڈوبا ہوا تھا پھر اللہ تعالیٰ نے اس پر علم و معرفت کے دروازے کھول دیے اسے کان آنکھیں اور دل عطا فرمایا تاکہ وہ ان کے ذریعے علم و معرفت کے چشموں سے سیراب ہو سکے چنانچہ انسان جو بھی علم و قوت حاصل کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عطا و مہربانی کا ہی کرشمہ ہے جیسا کہ شادی باری تعالیٰ ہے اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے اس حال میں نکالا کہ تم کچھ نہ جانتے تھے اور اس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل بنا دیے تاکہ تم شکر کرو یہ وہ حقیقت ہے جو دلوں میں بندگی کے عدا پیدا کرتی ہے اور نفوس میں خشیت الہی اور آجزی کے بیج بوتی ہے تاکہ انسان اپنے علم پر گھمنڈ نہ کرے اور اپنی طاقت پر ناز اور فخر نہ کرے اور یہ جان لے کہ اس کی ہر قوت اور اس کے جسم کی ہر حرکت اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے جو ہمیشہ شکر الہی اور اس کے سامنے سر نگو رہنے کا تقاضا کرتی ہے انسان خواہ کتنا ہی بلند ہو جائے وہ اپنے رب کا ہی محتاج رہتا ہے ہر لمحے اس کے فضل کا ہی طلبگار رہتا ہے اس کی زندگی کا ہر لمحہ اللہ تعالیٰ کا ہی عطیہ ہے جو ہر وقت شکر اور حمد الہی کا مستحق ہے اس پرورد اس پروردکار الہی کی بے نیازی کی کیا ہی شان ہے اور بندہ اس کے سامنے اس کی بارگاہ میں کس قدر محتاج رہتا ہے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ثم جعل من بعد ضعف قوة یعنی پھر کمزوری کے بعد اس نے قوت بنائی جوانی کا مرحلہ قوت و طاقت کے عروج اور زندگی میں دوڑ دھوپ کا ایک اہم مرحلہ ہوتا ہے یہ کامیابی کا وہ چراغ ہوتا ہے جو مستقبل کی راہیں روشن کرتا ہے یہ ایسی عمر ہوتی ہے جس میں توانائیاں نکھرتی ہیں خواب حقیقت کا روپ دھارتے ہیں اس میں شرف و مجد کے نقوش کھینچے جاتے ہیں اور جوانی وہ نعمت ہے جس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے یہ نہایت انمول سرمایہ اور خزانہ ہے نیز یہی کام کرنے اور کامیابیاں کا بھی عملی میدان ہے اسی مرحلے میں عظیم جد و جہد کی داستانیں رقم کی جاتی ہیں تہذیب و تمدن کے مضبوط قلعے تعمیر کیے جاتے ہیں ملکوں کا عروج اور قوم کی تعمیر و ترقی کا انحصار بھی کڑیل نوجوانوں کے بازموں اور ان کے بلند حوصلوں پر ہی ہوتا ہے اور بلا شبہ جوانی کی قوت مزید پروان پر چڑھتی ہے جب وہ دین اسلام کی چھاؤں دین اسلام کی چھاؤں تعریف اللہ کے لیے ہے اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں وہ تنہا ہے دنیا و آخرت میں اس کا کوئی شریک نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہے اے اللہ ان پر ہمیشہ بے شمار رحمتیں اور سلامتی نازل فرما اللہ کے بندوں اوم الناس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منصوب یہ حدیث مشہور ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رجب کے شروع ہوتے ہی یہ دعا فرماتے اے اللہ ماہ رجب و شعبان میں ہمارے لیے برکت کا نزول فرما اور ہمیں ماہ رمضان تک پہنچا دے تو یہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے یہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے جسے امام نبوی ابن رجب اور بعد والے بہت سے علماء محدثین نے جیسے شیخ ابن باز اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے انہیں ضعیف قرار دیا ہے تاہم ہر خیر کی دعا مانگنا شریعت کے عمومی دلائل کی بنیاد پر مشروع اور ثابت ہے البتہ اس میں کوئی ایجاد نہیں کر سکتے ہیں حافظ ابن رجب نے فرمایا کہ بن فضل کہا کرتے تھے کہ صالحین ماہ تک ماہ رمضان تک پہنچنے کی دعا کیا کرتے تھے اور چھ مہینے تک اس, اس میں کیے ہوئے اعمال کی قبولیت کی دعائیں کیا کرتے تھے لہذا شریعت الہی کی اتباع کرو سعادت مند اور کامیاب و کمران ہو جاؤ گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کوئی بھی چیز منسوب کرنے سے اجتناب کرو سوائے ان حدیث کے جو اہل فن کی مستند علمی تحقیق کے مطابق ہو ارشادی باری تعالی ہے اور نماز قائم کرو اور زکاة ادا کرو اور رسول کا حکم مانو تاکہ تم رحم کیے جاؤ اللہ کے بندو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بکسرت درود و سلام بھیجو تم بلند درجات کے حامل بن جاؤ گے اور اللہ تمہارے لیے ہر غم سے نکلنے کا راستہ بنا دے گا اور تمہیں ہر تنگی سے نجات عطا فرمائے گا اے اللہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام نازل فرما اور ان کی آل پر اور, اور تمام صحابہ اکرام سے اور تا قیامت ان کے نقش قدم پر چلنے والے سے راضی ہو جا اے اللہ تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما زندہ و فوت شدہ تمام مسلمان کی مغفرت فرما اے اللہ مسلمانوں کو خیر و حق پر اکٹھا کر دے اے اللہ اپنے اور ان کے دشمنوں کے خلاف ان کی مدد فرما اے اللہ مسلمانوں کی مدد فرما اور ان کے دشمنوں کے خلاف ان کی مدد فرما اے اللہ مسلمان بیماروں کو یا بھی آتا فرما اے اللہ مسلمان بیماروں کو یا بھی آتا فرما مسلمان بیماروں کو یا بھی آتا فرما اے اللہ ان کے ہم و غم کو دور کر دے اور ان سے مشکلات اور مصیبتیں دور فرما دے اور ان کے معاملات آسان فرما اے اللہ ان کے فقیروں کو مالدار بنا دے اے اللہ جو اپنے گھر سے دوسرے گھر نکل گئے ہیں انہیں انہیں سلامتی عطا فرما اے اللہ خادم حریمان حرمان شریفین اور ان کے نائب کو اپنی رضا رضا والے کاموں کی توفیق ادا فرما تو جو چیز پسند کرتا ہے تو اس کی توفیق عطا فرما اے اللہ تو ان کی حفاظت فرما اور ان کو محفوظ رکھ اے رحم کرنے والے اے اللہ بارش ہم پر بارش برسا اے اللہ ہم پر بارش برسا اے اللہ ہم پر بارش, ہم پر بارش کا نزول فرما اے اللہ ہمیں نفع بخش بارش نازل فرما اے اللہ ہمیں نفع بخش بارش نازل فرما اے اللہ ہماری زمین کو بارہ رحمت سے سیراب کر دے اے اللہ مسلمانوں کے دیار کو بارہ رحمت سے سیراب کر دے اے اللہ اے اللہ ہمارے گھر میں جو صالح ہے اس پر تو بارش نازل فرما اے اللہ ہم پر نفع بخش بارش کا نازل فرما اور اپنی برکتیں ہم پر نازل فرما اے ہمارے پروردگار اے بہت زیادہ سخی اے بے نیاز اللہ تو پاک ہے اے اللہ تیرے ہی لیے تمام تعریفیں ہیں اور میں گواہد ہوں تیرے سوا کوئی معبود نہیں میں تجھ سے مغفرت طلب کرتا ہوں اور تیری طرف رجوع کرتا ہوں بے شک تو ہمارا مددگار ہے اور ہم تجھ سے بھروسہ کرتے ہیں